بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ والصافات صفا، قسم ہے صف باندھنے والوں کی پرا جما کر، فالزاجرات زجرا، پھر ڈانٹنے والوں کی جھڑک کر، فالتاليات ذکرا، پھر ذکر یعنی قرآن پڑھنے والوں کی غور کر کر، ان الہکم لواحد، کہ تمہارا معبود ایک ہی ہے، رب السماوات والارض وما بینہما ورب المشارق، جو آسمان اور زمین اور جو چیزیں ان میں ہیں سب کا مالک ہے اور سورج کے طلوع ہونے کے مقامات کا بھی مالک ہے۔ انا زینا السماء الدنیا بزینت الکواکب، بے شک ہم نے آسمان دنیا کو ستاروں کی زینت سے مزین کیا، وحفظا من کل شیطان مارد، اور ہر شیطان سرکش سے اس کی حفاظت کی، لا يسمعون الى الملأ الاعلى ويقذفون من كل جانب، کہ اوپر کی مجلس کی طرف کان نہ لگا سکیں اور ہر طرف سے ان پر انگارے پھینکے جاتے ہیں، دحورا ولهم عذاب واصب، یعنی وہاں سے نکال دینے کو اور ان کے لیے عذاب دائمی ہے، الا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب، ہاں جو کوئی فرشتوں کی کسی بات کو چوری سے جھپٹ لینا چاہتا ہے تو جلتا ہوا انگارا اس کے پیچھے لگتا ہے، فاستفتهم اهم اشد خلقا ام من خلقنا انا خلقناهم من طين لازل، تو ان سے پوچھو کہ ان کا بنانا مشکل ہے یا جتنی خلقت ہم نے بنائی ہے ان کا، انہیں ہم نے چپکتے گارے سے بنایا ہے، بل عجبت ویسخرون، ہاں تم تو تعجب کرتے ہو اور یہ تمسخر کرتے ہیں، وَإِذَا ذُكِّرُوا لَا يَذْكُرُونَ، اور جب ان کو نصیحت دی جاتی ہے تو نصیحت قبول نہیں کرتے، وَإِذَا رَأَوْا آيَةً يَسْتَسْخِرُونَ، اور جب کوئی نشانی دیکھتے ہیں تو ٹھٹھے کرتے ہیں، وَقَالُوا إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ، اور کہتے ہیں کہ یہ تو صریح جادو ہے، أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ، بھلا جب ہم مر گئے اور مٹی اور ہڈیاں ہو گئے تو کیا پھر اٹھائے جائیں گے، أَوَآبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ، اور کیا ہمارے باپ دادا بھی جو پہلے ہو گزرے ہیں، قُلْ نَعَمْ وَأَنْتُمْ دَاخِرُونَ، کہہ دو کہ ہاں اور تم ذلیل ہوگے، فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ يَنظُرُونَ، وہ تو ایک زور کی آواز ہوگی اور یہ اس وقت دیکھنے لگیں گے، وَقَالُوا يَا وَيْلَنَا هَذَا يَوْمُ الدِّينِ، اور کہیں گے ہائے شامت یہی جزا کا دن ہے، هَذَا يَوْمُ الْفَصْلِ الَّذِي كُنْتُمْ بِهِ تُكَذِّبُونَ، کہا جائے گا ہاں فیصلے کا دن جس کو تم جھوٹ سمجھتے تھے یہی ہے، احشروا الذین ظلموا وازواجهم وما كانوا يعبدون، جو لوگ ظلم کرتے تھے ان کو اور ان کے ہم جنسوں کو اور جن کو وہ پوجا کرتے تھے سب کو جمع کر لو، من دون اللہ فاہدوهم الى صراط الجحیم، یعنی جن کو اللہ کے سوا پوجا کرتے تھے پھر ان کو جہنم کے رستے پر چلا دو، وَقِفُوهُمْ إِنَّهُمْ مَسْئُولُونَ، اور ان کو ٹھہرائے رکھو کہ ان سے کچھ پوچھنا ہے، مَا لَكُمْ لَا تَنَاصَرُونَ، تم کو کیا ہوا ہے کہ ایک دوسرے کی مدد نہیں کرتے، بَلْ هُمُ الْيَوْمَ مُسْتَسْلِمُونَ، بلکہ آج تو وہ فرما بردار ہیں، وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ، اور ایک دوسرے کی طرف رخ کر کے سوال و جواب کریں گے، قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين، کہیں گے کیا تم ہی ہمارے پاس دائیں اور بائیں سے آتے تھے، قالوا بل لم تكونوا مؤمنين، وہ کہیں گے بلکہ تم ہی ایمان لانے والے نہ تھے، وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين،
اور ہمارا تم پر کچھ زور نہ تھا بلکہ تم سرکش لوگ تھے۔ فحق علینا قول ربنا اننا لذائقون، سو ہمارے بارے میں ہمارے پروردگار کی بات پوری ہو گئی، اب ہم مزے چکھیں گے۔ فأغویناکم اننا کننا غاوین، ہم نے تم کو بھی گمراہ کیا اور ہم خود بھی گمراہ تھے۔ فَإِنَّهُمْ يَوْمَئِذٍ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ، پس وہ اس روز عذاب میں ایک دوسرے کے شریک ہوں گے۔ إِنَّا كَذَلِكَ نَفْعَلُ بِالْمُجْرِمِينَ، ہم گناہگاروں کے ساتھ ایسا ہی کیا کرتے ہیں۔ إِنَّهُمْ كَانُوا إِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ يَسْتَكْبِرُونَ، ان کا یہ حال تھا کہ جب ان سے کہا جاتا تھا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں تو غرور کرتے تھے۔ وَيَقُولُونَ أَئِنَّا لَتَارِكُو آلِهَتِنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونَ، اور کہتے تھے کہ بھلا ہم ایک دیوانے شاعر کے کہنے سے کہیں اپنے معبودوں کو چھوڑ دینے والے ہیں۔ بَلْ جَاءَ بِالْحَقِّ وَصَدَّقَ الْمُرْسَلِينَ، نہیں بلکہ وہ حق لے کر آئے ہیں اور پہلے پیغمبروں کو سچا کہتے ہیں۔ انکم لذائق العذاب الالیم، بے شک تم تکلیف دینے والے عذاب کا مزہ چکھنے والے ہو۔ وما تجزون الا ما کنتم تعملون، اور تم کو بدلہ ویسا ہی ملے گا جیسے تم کام کرتے تھے۔ الا عباد اللہ المخلصین، مگر اللہ کے جو بندگان خاص ہیں۔ اولئك لهم رزق معلوم، یہی لوگ ہیں جن کے لیے روزی مقرر ہے۔ فواكه وهم مكرمون، یعنی میوے، اور ان کا اعزاز کیا جائے گا۔ في جنات النعيم، نعمت کے باغوں میں۔ على سرر متقابلين، ایک دوسرے کے سامنے تختوں پر بیٹھے ہوں گے۔ يطاف عليهم بكأس من معين، شراب لطیف کے جام کا ان میں دور چل رہا ہوگا۔ بيضاء لذة للشاربين، جو رنگ کی سفید اور پینے والوں کے لیے سراسر لذت ہوگی۔ لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون، نہ اس سے درد سر ہو اور نہ وہ اس سے متوالے ہوں۔ وعندهم قاصرات الطرف عین، اور ان کے پاس عورتیں ہوں گی جو نگاہیں نیچی رکھتی ہوں گی اور آنکھیں بڑی بڑی۔ كأنهن بيض مكنون، گویا وہ محفوظ انڈے ہیں۔ فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون، پھر وہ ایک دوسرے کی طرف رخ کر کے سوال و جواب کریں گے۔ قال قائل منهم إني كان لي قريب، ایک کہنے والا ان میں سے کہے گا کہ میرا ایک ہم نشین تھا۔ يقول أئنك لمن المصدقين، جو کہتا تھا کہ بھلا تم بھی ایسی باتوں کے باور کرانے والوں میں ہو۔ أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَدِينُونَ، بھلا جب ہم مر گئے اور مٹی اور ہڈیاں ہو گئے تو کیا ہم کو بدلہ ملے گا؟ قال هل انتم مطلعون، پھر کہے گا کہ بھلا تم اسے جھانک کر دیکھنا چاہتے ہو؟ فطلع فرآه في سواء الجحیم، اتنے میں وہ خود جھانکے گا تو اس کو وسط دوزخ میں دیکھے گا۔ قالت اللہ ان کدت لترضین، کہے گا کہ اللہ کی قسم تو تو مجھے ہلاک ہی کر چکا تھا۔ ولولا نعمت ربی لکنت من المحضرین، اور اگر میرے پروردگار کی مہربانی نہ ہوتی تو میں بھی ان میں ہوتا جو عذاب میں حاضر کیے گئے ہیں۔ افما نحن بمیتین، کیا یہ نہیں کہ ہم آئندہ کبھی مرنے کے نہیں؟ الا موتتنا الاولى وما نحن بمعذبین، ہاں جو پہلی بار مرنا تھا سو مر چکے اور ہمیں عذاب بھی نہیں ہونے کا۔ ان هذا لهو الفوز العظیم، بے شک یہ بڑی کامیابی ہے۔ لمثل هذا فليعمل العاملون، ایسی ہی نعمتوں کے لیے عمل کرنے والوں کو عمل کرنے چاہیے۔ اذلك خير نزلا ام شجرة الزقوم، بھلا یہ مہمانی اچھی ہے یا تھوہر کا درخت؟
اِنَّا جَعَلْنَاهَا فِتْنَةً لِلظَّالِمِينَ ہم نے اس کو ظالموں کے لیے عذاب بنا رکھا ہے. اِنَّهَا شَجَرَةٌ تَخْرُجُ فِي أَصْلِ الْجَحِيمِ وہ ایک درخت ہے کہ جہنم کے اسفل میں اگے گا. طَلْعُهَا كَأَنَّهُ رُؤُوسُ الشَّيَاطِينِ اس کے خوشے ایسے ہوں گے جیسے شیطانوں کے سر. فَإِنَّهُمْ لَآكِلُونَ مِنْهَا فَمَالِئُونَ مِنْهَا الْبُطُونَ سو وہ اسی میں سے کھائیں گے اور اسی سے پیٹ بھریں گے. ثُمَّ إِنَّ لَهُمْ عَلَيْهَا لَشَوْبًا مِنْ حَمِيمٍ پھر اس کھانے کے ساتھ ان کو گرم پانی ملا کر دیا جائے گا. ثُمَّ إِنَّ مَرْجِعَهُمْ لَإِلَى الْجَحِيمِ پھر ان کو دوزخ کی طرف لوٹایا جائے گا. انہم الفوا آباءهم ضالین انہوں نے اپنے باپ دادا کو گمراہ ہی پایا. فہم علی آثارہم یہرعون سو وہ انہی کے پیچھے دوڑے چلے جاتے ہیں. ولقد ضل قبلہم اکثر الاولین اور ان سے پیشتر بہت سے پہلے لوگ بھی گمراہ ہو گئے تھے. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا فِيهِمْ مُنذِرِينَ اور ہم نے ان میں متنبع کرنے والے بھیجے. فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُنذَرِينَ سو دیکھ لو جن کو متنبع کیا گیا تھا ان کا انجام کیسا ہوا. إِلَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ ہاں اللہ کے بندگان خاص کا انجام بہت اچھا ہوا. وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ اور ہم کو نوح نے پکارا سو دیکھ لو کہ ہم دعا کو کیسے اچھے قبول کرنے والے ہیں. وَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ اور ہم نے ان کو اور ان کے گھر والوں کو بڑی مصیبت سے نجات دی. وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ اور ان کی اولاد کو ایسا کیا کہ وہی باقی رہ گئے. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ اور پیچھے آنے والوں میں ان کا ذکر جمیل باقی چھوڑ دیا. سَلَامٌ عَلَى نُوحٍ فِي الْعَالَمِينَ یعنی تمام جہان میں کہ نوح پر سلام. إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ نیکوکاروں کو ہم ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں. إِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُؤْمِنِينَ بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے. ثم أغرقنا الآخرين پھر ہم نے دوسروں کو ڈبو دیا. وإن من شيعته لإبراهيم اور انہی کے پیروں میں ابراہیم تھے. إذ جاء ربه بقلب سليم جب وہ اپنے پروردگار کے پاس عیب سے پاک دل لے کر آئے. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون جب انہوں نے اپنے باپ سے اور اپنی قوم سے کہا کہ تم کن چیزوں کو پوچھتے ہو. اَئِفْكًا آلِهَةً دُونَ اللَّهِ تُرِيدُونَ کیوں جھوٹ بنا کر اللہ کے سوا اور معبودوں کے طالب ہو. فَمَا ظَنُّكُمْ بِرَبِّ الْعَالَمِينَ بھلا پروردگار عالم کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے. فَنَظَرَ نَظْرَةً فِي النُّجُومِ تب انہوں نے ستاروں کی طرف ایک نظر کی. فَقَالَ إِنِّي سَقِيمٌ اور کہا میں تو بیمار ہوں. فَتَوَلَّوْا عَنْهُ مُدْبِرِينَ تب وہ ان سے پیٹ پھیر کر لوٹ گئے. فَرَاغَ إِلَىٰ آلِهَتِهِمْ فَقَالَ أَلَا تَأْكُلُونَ پھر ابراہیم ان کے معبودوں کی طرف متوجہ ہوئے اور کہنے لگے کہ تم کھاتے کیوں نہیں. مَا لَكُمْ لَا تَنطِقُونَ تمہیں کیا ہوا ہے تم بولتے نہیں. فراغ علیہم ضربا بالیمین پھر ان کو داہنے ہاتھ سے مارنا اور توڑنا شروع کیا. فأقبلوا الیہ یزفون تو وہ لوگ ان کے پاس دوڑے ہوئے آئے. قال اتعبدون ما تنحتون انہوں نے کہا کہ تم ایسی چیزوں کو کیوں پوجتے ہو جن کو خود تراشتے ہو. واللہ خلقکم وما تعملون حالانکہ تم کو اور جو تم بناتے ہو اس کو اللہ ہی نے پیدا کیا ہے. قالوا بنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم وہ کہنے لگے کہ اس کے لیے ایک عمارت بناؤ پھر اس کو آگ کے ڈھیر میں ڈال دو. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين
غرض انہوں نے ان کے ساتھ ایک چال چلنی چاہی اور ہم نے انہی کو زیر کر دیا. فقال انی ذاہب الی ربی سیہدین. اور ابراہیم بولے کہ میں اپنے پروردگار کی طرف جانے والا ہوں، وہ مجھے رستہ دکھائے گا. رب ہب لی من الصالحین. اے پروردگار، مجھے اولاد عطا فرما جو سعادت مندوں میں سے ہو. فبشرناہ بغلام حلیب. تو ہم نے ان کو ایک نرم دل لڑکے کی خوشخبری دی. فلما بلغ معه السعی قال یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا قال یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین. جب وہ ان کے ساتھ دوڑنے کی عمر کو پہنچا تو ابراہیم نے کہا کہ بیٹا، میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ گویا تم کو ذبح کر رہا ہوں، تو تم سوچو کہ تمہارا کیا خیال ہے؟ انہوں نے کہا کہ ابا، جو آپ کو حکم ہوا ہے وہی کیجئے، اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صابروں میں پائیے گا. فلما اسلما وتلہ للجبین. جب دونوں نے حکم مان لیا اور باپ نے بیٹے کو ماتھے کے بل لٹا دیا. وناديناه ان يا ابراهيم. تو ہم نے ان کو پکارا کہ اے ابراہیم، قد صدقت الرؤيا انا كذلك نجزي المحسنين. تم نے خواب کو سچا کر دکھایا، ہم نے کاروں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں. ان هذا لهو البلاء المبين. بلا شبہ یہ صریح آزمائش تھی. وفديناه بذبح عظيم. اور ہم نے ایک بڑی قربانی کو ان کا فدیہ دیا. وتركنا عليه في الآخرين. اور پیچھے آنے والوں میں ابراہیم کا ذکر خیر باقی چھوڑ دیا. سلام على ابراهيم. کہ ابراہیم پر سلام ہو. كذلك نجزي المحسنين. نیکوکاروں کو ہم ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں. انه من عبادنا المؤمنين. بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. اور ہم نے ان کو اسحاق کی بشارت بھی دی کہ وہ نبی اور نیکوکاروں میں سے ہوں گے. وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. اور ہم نے ان پر اور اسحاق پر برکتیں نازل کی تھیں، اور ان دونوں کی اولاد میں سے نیکوکار بھی ہیں اور اپنے آپ پر صحیح ظلم کرنے والے یعنی گناہگار بھی ہیں. وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَى مُوسَى وَهَارُونَ. اور ہم نے موسیٰ اور ہارون پر بھی احسان کیے. ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم. اور ان کو اور ان کی قوم کو مصیبت عظیمہ سے نجات بخشی. ونصرناهم فكانوا هم الغالبين. اور ان کی مدد کی تو وہ غالب ہو گئے. وآتيناهما الكتاب المستبين. اور ان دونوں کو کتاب واضح المطالب عنایت کی. وهديناهما الصراط المستقيم. اور ان کو سیدھا رستہ دکھایا. وتركنا عليهما في الآخرين. اور پیچھے آنے والوں میں ان کا ذکر خیر باقی چھوڑ دیا. سلام على موسى وهارون. کہ موسیٰ اور ہارون پر سلام. إنا كذلك نجزي المحسنين. بے شک ہم نیکوکاروں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں. إنهما من عبادنا المؤمنين. وہ دونوں ہمارے مومن بندوں میں سے تھے. وَإِنَّ إِلْيَاسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ. اور الیاس بھی پیغمبروں میں سے تھے. اِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَلَا تَتَّقُونَ. جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ تم ڈرتے کیوں نہیں. أَتَدْعُونَ بَعْلًا وَتَذَرُونَ أَحْسَنَ الْخَالِقِينَ. کیا تم بال کو پکارتے اور اسے پوچھتے ہو اور سب سے بہتر پیدا کرنے والے کو چھوڑے دیتے ہو؟ اللہ ربکم ورب آبائکم الاولین. یعنی اللہ کو جو تمہارا اور تمہارے اگلے باپ دادا کا پروردگار ہے. فکذبوہ فإنہم لمحضرون. تو ان لوگوں نے ان کو جھٹلا دیا سو وہ دوزخ میں حاضر کیے جائیں گے. الا عباد اللہ المخلصین.
ہاں اللہ کے بندگان خاص مبتلا عذاب نہیں ہوں گے. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ اور ان کا ذکر خیر پچھلوں میں باقی چھوڑ دیا. سَلَامٌ عَلَىٰ الْيَاسِينَ کے لیے یاسین پر سلام. إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ ہم نیک لوگوں کو ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں. إِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُؤْمِنِينَ بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے. وَإِنَّ لُوطًا لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ اور لوط بھی پیغمبروں میں سے تھے. اِذْ نَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ أَجْمَعِينَ جب ہم نے ان کو اور ان کے گھر والوں کو سب کو عذاب سے نجات دی. إِلَّا عَجُوزًا فِي الْغَابِرِينَ مگر ایک بڑھیا کے پیچھے رہ جانے والوں میں تھی. ثُمَّ دَمَّرْنَا الْآخَرِينَ پھر ہم نے اوروں کو ہلاک کر دیا. وَإِنَّكُمْ لَتَمُرُّونَ عَلَيْهِمْ مُصْبِحِينَ اور تم دن کو بھی ان کی بستیوں کے پاس سے گزرتے رہتے ہو. وَبِاللَّيْلِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ اور رات کو بھی تو کیا تم عقل نہیں رکھتے. وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ اور یونس بھی پیغمبروں میں سے تھے. إِذْ أَبَقَ إِلَى الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ جب بھاگ کر بھری ہوئی کشتی میں پہنچے. فساہم فکان من المدحضین اس وقت قرا ڈالا تو انہوں نے زک اٹھائی. فالتقمہ الحوت وهو مليم پھر مچھلی نے ان کو نگل لیا اور وہ قابل ملامت کام کرنے والے تھے. فلولا انہ کان من المسبحین پھر اگر وہ اللہ کی پاکی بیان نہ کرتے. للبث في بطنه إلى يوم يبعثون تو اس روز تک کے لوگ دوبارہ زندہ کیے جائیں گے اسی کے پیٹ میں رہتے. فنبذناه بالعراء وهو سقيم پھر ہم نے ان کو جبکہ وہ بیمار تھے فراخ میدان میں ڈال دیا. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين اور ان پر کدو کا درخت اگایا. وَأَرْسَلْنَاهُ إِلَى مِئَةِ أَلْفٍ أَوْ يَزِيدُونَ اور ان کو لاکھ یا اس سے زیادہ لوگوں کی طرف پیغمبر بنا کر بھیجا. فَآمَنُوا فَمَتَّعْنَاهُمْ إِلَى حِينٍ تو وہ ایمان لے آئے سو ہم بھی ان کو دنیا میں ایک وقت مقرر تک فائدے دیتے رہے. فَاسْتَفْتِهِمْ أَلِرَبِّكَ الْبَنَاتُ وَلَهُمُ الْبَنُونَ ان سے پوچھو تو کہ بھلا تمہارے پروردگار کے لیے تو بیٹیاں اور ان کے لیے بیٹے. ام خلقنا الملائکة اناثا وهم شاہدون یا ہم نے فرشتوں کو عورتیں بنایا اور وہ اس وقت موجود تھے. الا انہم من افکہم لیقولون دیکھو یہ اپنی جھوٹ بنائی ہوئی بات کہتے ہیں. من افكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون کہ اللہ کے اولاد ہے کچھ شک نہیں کہ یہ جھوٹے ہیں. اصطفى البنات على البنين کیا اس نے بیٹوں کی نسبت بیٹیوں کو پسند کیا ہے. ما لكم كيف تحكمون تم کیسے لوگ ہو کس طرح کا فیصلہ کرتے ہو. افلا تذكرون بھلا تم غور کیوں نہیں کرتے. ام لکم سلطان مبین یا تمہارے پاس کوئی صریح دلیل ہے. فأتوا بکتابکم ان کنتم صادقین اگر تم سچے ہو تو اپنی کتاب پیش کرو. وجعلوا بینہ وبین الجنة نسبا ولقد علمت الجنة انہم لمحضرون اور انہوں نے اللہ میں اور جنوں میں رشتہ مقرر کیا حالانکہ جنات جانتے ہیں کہ وہ اللہ کے سامنے حاضر کیے جائیں گے. سبحان اللہ عما یصفون یہ جو کچھ بیان کرتے ہیں اللہ اس سے پاک ہے. الا عباد اللہ المخلصین مگر اللہ کے بندگان خالص مبتلا عذاب نہیں ہوں گے. فإنکم وما تعبدون سو تم اور جن کو تم پوجتے ہو. ما انتم علیہ بفاتنین اللہ کے خلاف بہکا نہیں سکتے. الا من هو صال الجحیم مگر اس کو جو جہنم میں جانے والا ہے. وما منا الا له مقام معلوم
اور فرشتے کہتے ہیں کہ ہم میں سے ہر ایک کا ایک مقام مقرر ہے، وَإِنَّا لَنَحْنُ الصَّافُّونَ اور ہم صف باندھے رہتے ہیں، وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُسَبِّحُونَ اور خدائے پاک ذات کا ذکر کرتے رہتے ہیں، وَإِن كَانُوا لَيَقُولُونَ اور یہ لوگ کہا کرتے تھے، لَوْ أَنَّ عِندَنَا ذِكْرًا مِنَ الْأَوَّلِينَ کہ اگر ہمارے پاس اگلوں کی کوئی نصیحت کی کتاب ہوتی، لَكُنَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ تو ہم اللہ کے خالص بندے ہوتے، فَكَفَرُوا بِهِ فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ لیکن اب اس سے کفر کرتے ہیں سو ان قریب ان کو اس کا نتیجہ معلوم ہو جائے گا، وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ اور اپنے پیغام پہنچانے والے بندوں سے ہمارا وعدہ ہو چکا ہے، انہم لہم المنصورون کہ وہی مظفر و منصور ہیں، وان جندنا لہم الغالبون اور ہمارا لشکر غالب رہے گا، فتول عنہم حتى حین تو ایک وقت تک ان سے اعراض کیے رہو، وابصرهم فسوف يبصرون اور انہیں دیکھتے رہو یہ بھی عنقریب کفر کا انجام دیکھ لیں گے، اَفَبِعَذَابِنَا يَسْتَعْجِلُونَ کیا یہ ہمارے عذاب کے لیے جلدی کر رہے ہیں، فَإِذَا نَزَلَ بِسَاحَتِهِمْ فَسَاءَ صَبَاحُ الْمُنذَرِينَ مگر جب وہ ان کے میدان میں آ اترے گا تو جن کو ڈر سنایا گیا تھا ان کے لیے برا دن ہوگا، وَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِينٍ اور ایک وقت تک ان سے منہ پھیرے رہو، وَأَبْصِرْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ اور دیکھتے رہو یہ بھی ان قریب نتیجہ دیکھ لیں گے، سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ یہ جو کچھ بیان کرتے ہیں تمہارا پروردگار جو صاحب عزت ہے اس سے پاک ہے، وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ اور پیغمبروں پر سلام، وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ سب طرح کی تعریف اللہ رب العالمین کو سزاوار ہے۔